الرحمن الرحیم آج ہم آٹھویں سپارے کے مضامین کو دیکھیں گے آیت نمبر ایک سو بارہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا اور اسی طرح ہم نے ہر نبی کے لیے شیطان انسانوں اور جنوں کو دشمن بنایا جو لوگوں کو دھوکے میں ڈالنے کے لیے ایک دوسرے کو خوشنما باتیں الکا کرتے ہیں مزید فرمایا کہ وہ یہ اس لیے ہی کرتے ہیں تاکہ منکرین آخرت کے دلوں کو اپنی طرف مائل کریں آیت نمبر ایک سو ستارہ اور اٹھارہ میں فرمایا جس حلال جانور پر زبا کے وقت اللہ کا نام لیا گیا ہو اسے کھاؤ صرف حالت اضطرار میں بقدر بقائے حیات ان سے استفادے کی اجازت ہے مزید فرمایا جس زبیہ پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو اسے نہ کھاؤ آیت نمبر ایک سو بیس میں فرمایا کہ گناہ کھل کر ہو یا چھپ کر باہر صورت گناہ ہے اور ترک کرنا ہے اور جو گناہ کرے گا اس کی سزا پائے گا آیت نمبر ایک سو بائیس میں فرمایا کہ کیا وہ شخص جو گمراہی کے بعد ہدایت پا گیا اور قرآن کی ہدایت کی روشنی میں آگے بڑھ رہا ہو اور وہ جو مسلسل گمراہی میں ہو برابر ہو سکتے ہیں آیت نمبر ایک سو تیس میں فرمایا اور اسی طرح ہم نے ہر بستی میں اس کے مجرموں کو سردار بنایا تاکہ وہ وہاں فریب کاری کریں اور ان کے دجل و فریب کا وبال انہی پر آئے گا آیت نمبر ایک سو چوبیس میں فرمایا اور جب ان کے پاس کوئی نشانی آتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم ہر کس ایمان نہیں لائیں گے حتیٰ کہ ہمیں بھی اس کے مشر دیا جائے جیسا کہ اللہ کے رسولوں کو دیا گیا ہے آیت نمبر 125 میں فرمایا کہ اللہ جس کو ہدایت دینا چاہے اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے جس طرح کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا وہ بھلے لوگ ہوتے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ دین اسلام کی سمجھ بوجھ عطا فرما دیتا ہے بے آیت نمبر ایک سو انتیس میں فرمایا اور ہم اسی طرح بعض ظالموں پر بعض کو مسلط کر دیتے ہیں ظالم ظالم پر مسلط ہوتا ہے کیا کہا میں نے ظالم ظالم, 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 ظالم پر مسلط ہوتا ہے کیونکہ وہ معصیت کے کام کرتے ہیں آیت نمبر ایک سو اکتیس اور ایک سو تیس میں اتمام حجت کے لیے فرمایا اے جنات اور انسانوں کے گروہ کیا تمہارے پاس رسول نہیں آئے تھے جو تم پر مل آیات بیان کرتے تھے اور تمہیں اس قیامت کے دن کی ملاقات سے ڈراتے تھے وہ کہیں کہ ہم خود اپنے خلاف گواہی دیتے ہیں اور انہیں دنیا کی زندگی نے فریب میں مبتلا کر رکھا ہے آیت نمبر 136 میں مشرقین عرب کی جہالت کا ذکر کیا گیا ہے جو فصل اللہ تعالیٰ اگاتا ہے اور مویشی اللہ تعالیٰ پیدا فرماتا ہے ان میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ بتوں کو شریک کرتے ہیں بلکہ بتوں کے حصے کو زیادہ ضروری اور مقدس سمجھتے ہیں آیت نمبر 138 تا 40 میں اس بات کا بیان ہے کہ کفار و مشرقین نے زمانہ جہلیت میں اپنے مویشیوں اور اپنے کھیتوں کی تین قسمیں کر دی تھیں نمبر ایک وہ مویشی اور کھیت جن کی متعلق وہ کہتے تھے کہ ان سے نفع اٹھانا کسی شخص کے لیے جائز نہیں نمبر دو بعض مویشیوں کو بتوں کے لیے خاص کر کے ان پر سوار ہونا اور سامان لادنا انہوں نے حرام قرار دیا تھا نمبر تین بعض مویشیوں پر وہ زبر کے وقت اللہ کا نام نہیں لیتے تھے یعنی ان کو بتوں کے نام پر زبا کر کے ان کا استعمال ممنوع قرار دیا گیا آیت نمبر 141 سے لے کر 146 تک اللہ تعالیٰ نے پھلوں کھیتیوں جانوروں کے ذریعے جو نعمتیں عطا فرمائی تھیں ان کا ذکر فرمایا اور کہا کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو کھاؤ اور اسراف نہ کرو آیت نمبر 148 میں ہر دور کی منکرین کے ایک نفسیاتی حربے کو بیان کیا کہ وہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے اگر وہ نہ چاہتا تو ہم سب یہ کچھ نہ کر پاتے ہیں. در حقیقت بات یہ ہے کہ اللہ کی مشیت اور ہے اس کی رضا اور ہے مثلا مجرم کو سزا دینا اس کی مشیعت ہے لیکن اس کی رضا اس میں ہے کہ کوئی اس کی نافرمانی نہ کرے یہ ایک بہت, بہت, بہت بڑا مسئلہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں اس کا ایک بہت بڑا جو اس کا فرق ہے یا تفرق ہے وہ میں آپ کی خدمت میں آز کر دیتا ہوں آیت نمبر ایک سو 160 ایک سو ساٹھ میں فرمایا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو تنگ دستی کے خوف سے اولاد کو قتل نہ کرو ظالم ہو. چھپے ہوئے فعاشی سے اجتناب کرو قتل نہ حق نہ کرو یتیم کا مال ناجائز طریقے سے نہ کھاؤ لین دین میں ناپ پورا کرو بلا تمیز سب کے ساتھ انصاف کرو اللہ تعالیٰ سے کیے گئے عہد کی پاسداری کرو چونکہ یہ نو احکام شریعہ ہی دین اسلام کی تعلیمات کا خلاصہ اور رب لباب ہے اور باقی تمام شریع امور انہی پر منحصر ہیں آیت نمبر 162 میں حقیقت ایمان اور روح ایمان اور مسلمان کے مقصد حیات کو بیان کرتے ہوئے فرمایا اے رسول کہہ دیجئے میری نماز میری قربانی میری زندگی میری موت سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہیں اس کا کوئی شریک نہیں ہے اور مجھے یہی حکم دیا گیا ہے اور میں سب سے پہلا مسلمان ہوں سورہ العراف مکی سورہ ہے ترتیب مصحف کے اعتبار سے ساتویں جبکہ ترتیب نزولی کے اعتبار سے انتالیسویں سورہ ہے اس صور بصورت نام کے بعد مسائل کی اجمال کی تفصیل ہے مختلف انبیاء کرام کی دعوت اور اس کے نتیجے میں ان کو پہنچنے والی تکالیف کا ذکر ہے حضرت آدم کی پیدائش اور جنت سے ہجرت اور زمین پر نزول کا ذکر ہے اس کے بعد کئی رکوعات میں حضرت موسیٰ کے واقعات فیران اور بنی اسرائیل دونوں کی اظہار ثانیوں کا ذکر موجود ہے آیت نمبر گیارہ ستائیس میں آدم اور ابلیس کا واقعہ بیان کیا جب ابلیس نے اللہ کے حکم پر آدم کو سجدہ نہ کیا تو رپض الجلال نے اس سے پوچھا کہ تم نے میرے حکم کے باوجود سجدہ کیوں نہیں کیا اس نے اپنی سرکشی کا جواب عقلی دلیل سے پیش کیا میں آدم سے بہتر ہوں انہیں مٹی سے پیدا کیا گیا میرا جوہر تخلیق آگ سے ہے اور آگ لطیف ہونے کی بنا پر مٹی سے افضل ہے تکبر کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو رسوا کر کے مقام عزت سے نکال دیا ابلیس کے اللہ تعالیٰ کے ساتھ قیامت تک مہلت طلب کرنے پر اللہ تعالیٰ نے اسے مہلت دے دی اس پر اس نے کہا کہ میں صراط مستقیم پر گھات لگا کر بیٹھ جاؤں گا اور بنی آدم کو دائیں بائیں آگے پیچھے حتیٰ کہ ہر جانب سے گمراہ کروں گا اللہ تعالیٰ نے فرمایا تمہارے پیروکار جہنم میں جائیں گے آیت نمبر 31 اور 32 میں فرمایا کہ اے آدم ہر عبادت کے وقت لباس و زینت کو اختیار کرو اور اسراف سے بچتے رہو اللہ تعالیٰ کی نعمت سے استفادہ کرو پاکیزہ چیزوں خالباسوں یا خوراک مومنوں کے لیے حلال ہے اللہ تعالیٰ نے ظاہر و باطن میں حیائی گناہ اور حق سے عدول کو حرام قرار دیا ہے آیت نمبر پینتیس میں رسول کرام کی اطاعت کرنے والوں تقوی اور عمل صالح کرنے والوں کے لیے جنت کی بشارت دی گئی ہے آیت نمبر چالیس میں فرمایا کہ اللہ کی آیات کو جھٹلانے والوں تکبر کرنے والوں کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور نہ ہی وہ جنت میں داخل ہوں گے آیت نمبر تینتالیس میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اہل جنت کے دلوں کو کینہ سے کی دلوں سے کینہ نکال دیا ہے جو اہل جنت ہوگی ان کے دلوں میں کینہ نہیں ہوگا یا یوں سمجھ لیجئے جنت میں وہی وہ جائے گا جس کے دل میں کینہ نہیں ہوگا سمجھ آئے گی آیت نمبر چوالیس اور بعض کی آیات میں بتایا کہ آخرت میں جنتی جہنمیوں کو پکار کے کہیں گے ہم نے تو آپ کے رب کے وعدے کو سچا پایا بتاؤ تم نے کیسا پایا تو ان دونوں کے درمیان سے ایک پکارنے والا پکارے گا ظالموں پر اللہ کی لانت ہو مزید فرمایا کہ جنتیوں اور جہنمیوں کے درمیان حجاب ہوگا اور اہل عراف دونوں گروہوں کو ان کی نشانیوں سے پہچانیں گے اور جنتیوں کو سلام کریں گے آیت نمبر ستاون میں اللہ تعالیٰ نے باران رحمت کے نظام کے بارے میں بتایا کہ اسی کے حکم سے ہمائیں پانی سے بھرے ہوئے بادلوں کو چلا کر لے جاتی ہیں اور بنجر زمین پر برسا کر اس میں اللہ تعالیٰ کی نعمتیں پیدا کرتی ہیں اسی طرح مردوں کو دوبارہ زندہ فرمائے گا پھر فرمایا کہ اچھی زمین اللہ کے حکم سے سبزہ اگاتی ہے اور خراب زمین باغ و بہار نہیں لاتی یہ مثالیں دے کر قرآن یہ جی بتاتا ہے کہ انسانوں کے دل و دماغ کی زمین کا حال بھی ایسا ہی ہے جتنا پاکیزہ ماحول ہوگا اتنی ہی انہیں اس کی زیادہ فوائد اور ثمراعت ہوں گے آیت نمبر اٹھاون سے حضرت نوح علیہ السلام اور ان کی قوم کے حالات بیان کیے گئے کہ ان کی قوم کے سرداروں نے کہا معاذ اللہ آپ کھلی گمرائی میں ہیں حضرت نوح نے فرمایا میں تو اللہ کا رسول ہوں میرا کام تمہاری خیر خائی اور تم تک دعوت حق کو پہنچانا ہے اس کے بعد قوم نو کی تغذیب طوفان نو اور نو علیہ السلام اور ان کے ساتھ کشتی میں سوار افراد کے سوا سب کے غرق ہونے کا ذکر موجود ہے آیت نمبر پینسٹھ سے حضرت حدود اور ان کی قومِ عاد کا ذکر ہے قوم آد نے بھی اللہ تعالیٰ کے نبی پر تعین کیا کہ معاذ اللہ آپ حماقت میں مبتلا پھر ہود نے اپنی قوم کو وہی جواب دیا جو حضرت نو علیہ السلام نے اپنی قوم کو دیا حضرت ہود نے قوم آد کو انعامات الہیہ کا شکر ادا کرنے کی تلقین کی تو انہوں نے انکار کیا چنانچہ ان پر اللہ کا عذاب آیا آیت نمبر اسی سے حضرت آلود اور ان کی قوم کا ذکر ہے کہ وہ بے حیائی میں اپنے زمانے کے سب لوگوں پر سبقت لے گئے وہ اپنی جنسی خواہش کو غیر فطری طریقے سے پورا کرتے تھے اور جب اللہ کے نبی عذاب کا ڈر سناتے تو وہ اسے مذاق سمجھتے بالآخر اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کیا آسمان سے پتھر برسائے اور اس طرح ان کا نام و نشان مٹا کر رکھ دیا گیا یہاں تک کہ حضرت لود کی وہ بیوی بی جو قوم لود کی ہم خیال تھی وہ بھی عذاب سے نہ بچ سکی صرف حضرت لوت اور ان کے ساتھ قبیلے کی چند نیکوکار لوگ محفوظ رہے آیت نمبر اٹھا پچاسی سے حضرت شعیب اور ان کی قوم اہل مدین کا ذکر ہے قرآن نے بنایا بتایا کہ ان کی ناپاک خصلتیں یہ تھیں کہ وہ ناپ تول میں ڈنڈی مارتے تھے اور دوسروں کی چیزوں کو کم تول کر دیتے تھے اور راستے میں بیٹھ کر اہل ایمان کو ڈراتے اور انہیں راہ راستے روکتے تھے انہیں بھی کہا گیا ہے کہ فساد الارض سے باز آ جاؤ اور اپنے سے پہلی سرکش امتوں کا انجام دیکھ لو اللہ تعالیٰ ملک توفیق عطا کرے